मर जाऊं कहीं, मुझको मरने से बचाओ बाबा, कैद तन्हाई में दम घुटने लगा है मेरा, आके सीने से लगा जलता हुआ चूल्हा भी
نظر آقا ہے مجھے مل جاؤ میرے مرنے سے پہلے آ کر ساتھ اکبر کو بھی لاؤ بابا قید تنہائی میں دم گھٹنے لگا ہے میرا آ کے سینے سے لگاؤ بابا نوک ندا پہ جو کرتے تھے تلاوت مولا جانے کیا سوچ کے اختر یہ سکینہ نے کہا شام کے لوگ ہیں بہرے یہ سمجھ سکتے نہیں ان کو قرآن نہ سناؤ